अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। दुआ ज़हरा का केस काफ़ी दिनों से सॉल्व हो चुका है और मैं आप लोगों को हर दफ़ा जब डिटेल्स देती हूँ तो मैं ये समझ के देती हूँ कि अब की बार मेरा इस टॉपिक के ऊपर आखिरी वीडियो होगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आप लोग इतने सवाल पूछते हैं। और सबसे बड़ी बात ये कि जब दुआ ज़हरा का केस मैंने आप लोगों को रिपोर्ट करना शुरू किया था तो लोगों ने मुझे बहुत अप्रिशिएट किया था कि हमें असल हक़ाइक़ आपसे पता चले। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो आखिरी वीडियो मैंने बनाया जिसमें मैंने आप लोग को बताया था कि किस तरह से दुआ जो है उसने अपने वालिद को पहले दिन से आगाह रखा हुआ था, वो अपने वालिद के साथ राब्ते में थी। निकाह करते ही सबसे पहले उसने अपने वालिद को निकाहनामा व्हाट्सएप किया था। उसके वालिद जानते बूझते हुए कि उनकी बेटी जो है वो एक लड़के के साथ भागी है, उसके बावजूद वो अपनी बेटी के बारे में ये बात टेलीविज़न शोज़ में बैठकर करते रहे कि उनकी बेटी जो है वो अगवा हुई है। इसमें बहुत सारे लोगों ने मुझे तनकीद का निशाना बनाते हुए कॉमेंट सेक्शन में आकर लिखना शुरू किया कि बाकी यूट्यूबर्स जो हमें बता रहे हैं वो बिल्कुल सच बता रहे हैं और आप जो बता रही हैं वो झूठ बता रही हैं। लोगों को इसलिए लगा कि मैं झूठ बता रही हूँ क्योंकि मेरी स्टोरी बाकी लोगों की स्टोरी से बिल्कुल डिफरेंट थी। दूसरा ये कि मैंने अपनी स्टोरी के अंदर जो असल हक़ाइक़ थे आपको वो बताए, मैंने सनसनी नहीं क्रिएट की। असल मामला कुछ यूँ है कि अभी आजकल कुछ लोग आप लोगों को गुमराह कर रहे हैं। गुमराह वो ये कर रहे हैं कि वो आप लोगों को ये बताना चाहते हैं कि जो दुआ नामी लड़की है वो अगवा हुई है। वो आपको ये बताना चाहते हैं कि इसके पीछे कोई गैंग कार फरमा है। वो आपको बताना चाहते हैं इसके ताने बाने किसी इंटरनेशनल गैंग से मिलते हैं। वो आपको ये बताना चाहते हैं कि ज़हीर नामी लड़का जो कि अब उसका शौहर बन चुका है वो उसका शौहर नहीं है बल्कि वो एक मोहरा है। बहुत सारी बातों पे लोगों ने मुझे ट्रोलिंग की, तो आज मैं कुछ और मज़ीद सबूत लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। तो जनाब, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि मैंने आप लोगों को जो सीधा सीधा पॉइंट्स बताए थे वो ये बताए थे कि लड़की पहले दिन से अपने वालिद के साथ राब्ते में थी। वालिद को पता था उनकी बेटी कहाँ जा रही है, कहाँ गई है। लड़की 16 तारीख की शाम को घर से निकली और 17 की सुबह को जब वो लाहौर पहुंची तो सबसे पहले उसने निकाह किया और निकाह करते ही सबसे पहले उसने काम ये किया कि उसने अपने वालिद को निकाहनामा व्हाट्सएप किया। ये मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में। इस पर बहुत सारे लोगों ने मुझे तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि आप झूठ बोल रही हैं, ये है वो है। तो मैं चाहती हूँ कि आप लोग ज़रा देखें। निजी टेलीविज़न यानी कि जियो न्यूज़ के एक नुमाइंदे हैं और वो पहले दिन से वो इस पूरी स्टोरी को कवर कर रहे हैं। ये जो जियो न्यूज़ के जर्नलिस्ट हैं, मैं सिर्फ इनकी बात नहीं करूंगी बल्कि यही स्टोरी तमाम चैनल्स आपको बताएंगे क्योंकि सब लोगों की इस पे मुत्तफ़िक़ राय है। क्योंकि तमाम चैनल के जो कॉरेस्पॉन्डेंट होते हैं, जब कोई जाए वकूआ होती है, कोई जगह होती है, वहाँ पे सारे इकट्ठे मिलकर ही जाते हैं। फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि सबकी अपनी अपनी स्क्रीन्स हैं, अपने अपने चैनल हैं, अपने अपने माइक हैं। तो ज़रा सुनिए कि उन्होंने क्या मेरी कहानी से डिफरेंट कहानी आपको सुनाई है। ज़रा ये सुनिए। देखिए 16 तारीख को तो वो कराची से निकली है और जब वो 17 तारीख को यहाँ पर पहुँची है तो यहाँ पर पहुँच के सबसे पहले उन्होंने यहाँ पर निकाह किया मजंग के इलाके में। जब उनका निकाह हुआ है तो उसके बाद उसका जो उसका निकाहनामा था वो निकाहनामा उस लड़की ने खुद अपने वालिद को व्हाट्सएप किया। फिर वही निकाहनामा उसके वालिद ने कराची पुलिस को दिया कि इनको अब तलाश करें, क्योंकि निकाहनामे के ऊपर लड़के का और गवाहों के एड्रेसेस थे। सो इस हवाले से कराची पुलिस ने जब लाहौर में DIG ऑपरेशन से रब्ता किया तो उन्होंने बिल्कुल जिसे कहते साफ इनकार कर दिया। अच्छा जी, ये तो आपने सुन लिया। अभी भी आपको यकीन अगर नहीं आया तो मैं आपको दूसरा सबूत देती हूँ। दूसरा सबूत है जी, आप लोगों ने बहुत सारे एतराज़ात उठाए जिसमें मैंने आपको बताया था कि निकाहनामे के ऊपर बहुत सारी बातें हो रही हैं। कहा जा रहा है वो फेक निकाहनामा है, कहा जा रहा है कि उसकी उम्र पूरी नहीं थी, कहा जा रहा है कि वो बालिग नहीं थी, कहा जा रहा है कि वो उसके पीछे कोई गैंग है, कोई सरगना है, ये है वो है। और उस पर सबसे ज़्यादा शकूक व शुबहात का जो आप लोगों ने जिक्र किया था उसमें आप लोगों ने कहा था कि हम उस वकील की बात क्यों माने जो कि खुद यानी मुद्दई का वकील है, यानी कि दुआ ज़हरा का। तो अब मैं आपको सुनवाती हूँ हाई कोर्ट के एक सीनियर एडवोकेट की कहानी, उनकी ज़बानी। ज़रा सुनिए कि वो क्या कह रहे हैं। वो मैं सुन रहा था आज भी उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, वो उनकी वालदा और वालद पे बड़ा तरस आ रहा था। ये एक बड़ा मुश्किल एक मरला है उसके वालदैन के लिए। बच्ची वाकई 14 साल की है, लेकिन बस वो अपील अब नहीं कर सकते किसी जगह, कुछ भी नहीं हो सकता। हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट कुछ भी नहीं हो सकता। 164 की स्टेटमेंट के बाद जो FIR थी 365B की कि हमारी बच्ची को अगवा किया गया है ज़िना के लिए, तो वो ख़त्म हो गया जी। केस आज ख़त्म हो गया। अब मतलब वालदैन के हाथ से बच्ची गई। ये 14 साल की उम्र में शादी कर सकती है लड़की अपनी मर्जी से? बिल्कुल कर सकते है। 13 साल की उम्र में भी कर सकती है। अदालत के कानून के मुताबिक बिल्कुल कर सकती है।
ناظرین یہ علی جعفری صاحب ہیں, یہ ہائی کورٹ کے, ان کا بڑا نام ہے پاکستان میں ان سے یہ بات یہ کہہ رہے ہیں. میں تو سوچ رہا تھا, اگر پورا پاکستان سوچ رہا تھا کہ یہ 14 سال کی لڑکی کیسے ہو سکتا ہے, ایون وہ جو والدین کہہ رہے ہیں کہ 14 سال کی ہے, 14 سال کی ہے, نہیں ہو سکتا. بالکل کر سکتی ہے, آپ کل دیکھیں گے اس کے اوپر اب فردر کوئی کاروائی نہیں ہوگی. اچھا, ایڈریس جو لکھایا گیا نکاح نامے میں وہ غلط تھا, تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ مولوی صاحب کہتے ہیں کہ نکاح, اس مولوی صاحب کا بھی بیان آیا ہے ایک کہ ہم نے بھی نکاح میں نے نہیں پڑھایا, یا کیا ساری کہانی ہے؟ دیکھیں یہاں پہ جس طرح آف دی ریکارڈ بھی آپ بات کر رہے تھے کہ نکاح نامے کے اوپر 18 سال عمر لکھی ہوئی ہے اور ایڈریس غلط ہے, یہ ایسے ہی ہوتا ہے. اچھا, جو کورٹ میرجز ہوتی ہیں, یہ میں اپنے ناظرین کو بھی بتا دوں کہ ایسا ہی ہوتا ہے. پولیس نے گرفتار کیا, پولیس نے گرفتار کر کے میجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, میجسٹریٹ سب کو کورٹ سے نکال دیتا ہے. ٹھیک ہے, صرف کورٹ کا عملہ جس میں ریڈر, اسٹینو, جج صاحب یا نائب قاصد ہوتا ہے, ایون کہ پولیس والا بھی نہیں ہوتا. اکیلی دعادارہ تھی آج بھی کمرے میں, اکیلی تھی, اور جج صاحب تھے. اور جج صاحب نے جو طریقہ کار ہوتا ہے میں وہ بتا رہا ہوں, میں کورٹ میں نہیں تھا. جج صاحب نے اسے کہا ہوگا کہ بیٹا آپ نے ڈرنا نہیں ہے, آپ نے گھبرانا نہیں ہے, آپ یہاں پہ ہیں, آپ کو پوری طرح سے تحفظ دیا جائے گا. کیا اس بندے نے, ظہیر جس کا نام ہے, اس نے آپ کو اغوا کیا ہے؟ تو دعادارہ نے کہا جی نہیں اغوا کیا. سمپل. ڈر دھمکی یہ جو ہیں اس کے والدین ہیں, میں جس طرح میرے خیال میں وہ. چلیے اب میں نے آپ کو 2 ثبوت دے دیے, یعنی کہ جتنے بھی صحافی حضرات ہیں وہ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں, کیا رپورٹ کر رہے ہیں. دوسرے نمبر پہ میں نے آپ کو لاہور ہائی کورٹ کے ایڈوکیٹ کی بھی ساری بات بتا دی. اگر اب بھی آپ کو یقین نہیں آتا تو اب میں آپ کو ملوانے جا رہی ہوں دعا زہرا کی پھپھو سے, جنہوں نے مبینہ, میں چلو پھپھو کہتی ہوں کیونکہ انہوں نے کسی اور نجی چینل کو اپنا انٹرویو دیا ہے, اور نو ڈاؤٹ کہ ان کی باتوں سے یہ بات صاف نظر آ رہی ہے کہ ان کو دعا زہرا کی فیملی سے کافی پرابلمز ہیں. لگتا ہے ان کی باتوں سے کہ ان کے کچھ چپکلش چل رہی ہے, اور کچھ لوگوں نے یہ بھی اعتراض کرنا ہے جس کا جواب میں پہلے ہی دے دوں بجائے اس کے کہ میں اگلے ولاگ میں جا کے دوں, کہ ان کا جو لہجہ ہے وہ پنجابی ہے پھپھو کا, کیونکہ وہ رہتی ہیں پنڈی میں, اور جو دعا زہرا ہے وہ لوگ رہتے کراچی میں ہیں, لیکن یہ بلونگ کرتے ہیں سیالکوٹ سے, اور سیالکوٹ سے ہی میرا تعلق ہے. میں نے وہاں سے بھی ساری چیزیں پتہ کروائی ہیں, اسی لیے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ لہجے میں مت جائیے گا, اصل بات سن لیں کہ وہ کیا کہہ رہی ہیں, اور پھر اس کے بعد واپس آئیں. ناظرین دعا زہرا کی پھپھو کا بھی موقف آ گیا. بھائی یہ سارا قصور خود ان والدین کا ہے. میں ان کی بہن ہی میری بھابھی ہیں, تو میں ان کو بڑا سمجھاتی تھی کہ بھائی بھابھی اپنی بیٹی پہ نظر رکھیں, اتنی آزادی اچھی نہیں ہوتی. موبائل ہاتھ میں دیا ہوتا ہے, جب آنا باتیں ہو رہی ہوتی تھیں, کان کو لگایا ہوتا تھا, تو ظاہر ہے اتنی فیشن کرنے, تنگ کپڑے, سر پہ بٹا نہیں ہے, تو پھر اس طرح جا بائی جا رہی ہے, پوچھنا نہیں ہے کہاں جا رہی ہے. تو بچی ہے تو ظاہر ہے بچیاں تو یہی چیز توجہ چاہتی ہیں, تو جو اسے مل رہی تھی تو پھر یہی آگے گل کھلانا تھا اس نے. جب تو ہم کہتے تھے تو ہم برے لگتے تھے, تو میں نے تو خود 2-3 دفعہ اپنی آنکھوں سے دیکھا اسے لڑکے سے ملتے ہوئے بھی. تو ہم نے ان کو سمجھایا بھائی بیٹی ہے اس پہ نظر رکھو, تو ان کو میں بری لگتی تھی کہ ہماری بچی پہ الزام لگاتی ہیں, ہماری بچی تو ایسی نہیں ہے. تو آج دیکھیں نا کیسے وہ عزت مٹی میں ملا کے چلی گئی ہے. جی تو جناب آپ کو میں نے دعا زہرا کی پھپھو کا بیان بھی سنوا دیا ہے, آپ کو میں نے لاہور ہائی کورٹ کا کے جو ایڈوکیٹ ہیں سینئر ان کا بھی بیان سنوا دیا ہے, اور میں نے آپ کو بتا دیا کہ جتنے بھی صحافی حضرات ہیں, جو جرنلسٹ ہیں, جو رپورٹرز ہیں, وہ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں. کیونکہ میں تمام رپورٹرز کے ساتھ رابطے میں ہوں, تو اسی لیے میں ہر ایک سے رابطہ کر کے پوچھتی ہوں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میری کہانی باقی لوگوں سے ڈفرینٹ کیوں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے مسالے نہیں لگائے. میں نے یہ نہیں سوچا کہ میں نے ویوز کی خاطر آپ لوگوں کو گھمانا ہے گول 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 گول, بالکل ویسے جیسے ظاہر جعفر کی دفعہ ہوا تھا کہ لوگ 10 ویڈیوز ڈال رہے ہیں. کہانی کیا ہے جی, کورٹ نے ابھی فیصلہ نہیں دیا, کورٹ کہہ رہا ہے کہ فلاں تاریخ کو آپ آئیے گا, پھر ہم آپ کو بتائیں گے. اتنے دن تک کا بیچ میں آ گیا ہے گیپ, لیکن یوٹیوبرز کیا کر رہے ہیں, وہ آپ کو پاگل بنانے کے لیے گول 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 گھمائے جا رہے ہیں, آپ کو کہانیاں سنائے جا رہے ہیں. اور اصل میں پاکستانیوں کا مائنڈ جو ہے نا وہ اس طرح کا ہو چکا ہے کہ وہ سمپل سٹوری کو سمپل سمجھنا ہی نہیں چاہتے. وہ سمجھتے ہیں کہ نہیں یہ سمپل سٹوری نہیں, اس کے پیچھے ضرور کوئی سازش ہوگی, ضرور کوئی گینگ ہوگا, ضرور کچھ ہوگا, کیونکہ ظاہر بات ہے پاکستان کے حالات ہی ایسے ہیں. ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں کہ بہت سارے لوگوں نے کہا کہ آپ شاید اس کے والد کو ڈیفینڈ نہیں کر رہی ہیں, اور آپ جو چائلڈ میرجز ہے اس کے حق میں بات کر رہی ہیں, تو ایسا بالکل بھی نہیں. میں اس کے خلاف ہوں,
اور میں یہ چاہتی ہوں کہ اس قانون کے اندر امینڈمنٹ ہو اور لڑکیاں جو ہیں وہ اس طرح کی حرکات نہ کر سکیں. والدین کو میں پوری طرح سے سپورٹ کرتی ہوں, لیکن میں ساتھ میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہی تھی کہ یہ بات کہنا کہ اس کے والد کو کچھ پتہ نہیں تھا, یہ سراسر غلط بات ہے, کیونکہ جو ان کی بیٹی بازیاب ہوئی ہے وہ ان کے والد کی ہی مخبری پہ ہوئی ہے, کیونکہ ان کے والد کے پاس ہی سب سے پہلے نکاح نامہ آیا تھا اور انہوں نے ہی پولیس کو دے کر اس کے اوپر جو گواہان ہیں ان کے گھر میں ریڈ پڑوا کے ان کو پکڑوایا تھا. تو امید کرتی ہوں کہ اب تک آپ کو کافی چیزیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی. پھر بھی اگر آپ کا کوئی کویسچن ہے تو آئیے کامنٹ سیکشن میں پوچھیے, میں آپ کو پرسنلی وہاں پر جواب دوں گی. سب کچھ کریے لیکن کبھی بھی یہ مت سوچیے گا کہ میں اپنا ضمیر بیچوں گی یا میں آپ تک خبر پہنچانے کے لیے کسی قسم کا کمپرومائز کروں گی یا میں جھوٹ بولوں گی. جو بھی میری خبر ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ جو جیسے خبر مجھ تک پہنچی ہوگی میں ویسے ہی آپ تک پہنچاؤں گی, یہ میرا آپ سے پکا وعدہ ہے. تو جناب آئیے کمنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.